ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से जरूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। अभी चालू हो गया, 1 मिनट। हाँ लीजिए लाइन पे। मौलाना जी साहब, हाँ मौलाना साहब लाइन पे है क्या? हाँ हूँ लाइन पे। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। वो आ रहे हैं। कुछ नहीं मौलाना साहब, वो आया तक मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, थोड़ा इसका मुझे वजाहत से तफसील दीजिए मुझे हाँ कि ये जब दुनिया से जब कोई भी नेक लोग हो तो चले जाते हैं, क्या उन पर मज़ार बना सकते हैं? क्या उनके कब्रों को लीप सकते हैं? क्या उन पर उनके कब्रों के ऊपर दीवार उठा सकते हैं? उनके कब्रों को सजा सकते हैं? मुझे इसकी थोड़ा अच्छा तफसील से जी मुझे इसकी थोड़ा तफसील दीजिए मुझे। हाँ ये तारीख मदीनतुल मुनव्वरा जी किताब है इब्न जी शब्बा की, और जी वो आज से 1200 साल पहले जी 263 हिजरी में उनके विसाल हुई। जी उनके विसाल जी 263 हिजरी में हुए हैं। इब्न जी शब्बा जी इब्न शब्बा की तारीख मदीना, उसके अंदर हजरत अकील बिन अबी तालिब, हजरत अली जी रदी अल्लाह तआला अन्हु के भाई हजरत जी अकील रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर के सामने कुआं खुदवा रहे थे, तो जी अचानक एक पत्थर, मुनक्कश पत्थर उनको नजर आया। जी तो उस पत्थर में देखा कि उम्मे हबीबा रदी अल्लाह तआला अन्हा के मजार के नाम लिखा हुआ, उम्मे हबीबा रदी अल्लाह तआला अन्हु के कब्र। जी तो उसी वक्त वो कुआं खोदने का काम बंद किया गया और उस पर उन्होंने व बना अलैहि बैतन लफ्ज मौजूद है। जी और ये किताब तारीख मदीनतुल मुनव्वरा इब्न शब्बा। जी तो इससे साबित होता है हजरत अकील बिन अबी तालिब रदी अल्लाह तआला अन्हु ने बनाया था, व बना अलैहि बैतन, घर बनाया था। और इमाम बुखारी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और खुलाफाए राशिदीन हजरत अबू बकर, हजरत उमर के मजार कब्र के ताल्लुक से हदीस नकल फरमाया है बुखारी शरीफ में कि उनके कब्र कैसे थे। और कब्र के दीवार टूटने के बाद उसको दोबारा तामीर किया गया, तो वहां तो कब्र कच्ची नहीं है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र, और इमाम बुखारी उस कब्र का तज़किरा करते हुए, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जो कब्र के तज़किरा करते हुए सिर्फ हुजूर के कब्र नहीं बताया, ये सबक दिया है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने, जैसा नबी के कब्र पक्की है ऐसा ही अबू बकर और उमर के कब्र भी पक्की है और ऊपर मकान तामीर है। हाँ, तो अल्लाह वालों की सुनिए, अल्लाह वालों के जिस्म को मट्टी नहीं खाती। अल्लाह ताला शहीदों के जिस्म को भी मट्टी के लिए अल्लाह ताला ने मना फरमाया है। शहीद के जिस्म को भी अल्लाह ताला महफूज रखता है। जी, ये तो कहाँ पर मौजूद है ये? शहीदों के जिस्म, अल्लाह ताला शहीद को कुरान में फरमाता है वल अहयाउ इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून। जी, शहीद जिंदा है, जिंदा है, उनके जिस्म सलामत है। आप जब जिस्म सलामत होगा कब्रिस्तान में, समझो हाफिज कुरान की भी जिस्म सलामत, आलिम बाअमल की जिस्म भी सलामत रहता है, क्योंकि शहीदों से भी आला दर्जा आलिम बाअमल का होता है। जी, आलिम बाअमल का रुतबा शहीद से भी आला होते हैं। जब अदना के लिए कोई मसला साबित हो तो आला के लिए भी साबित हो जाता है। अजान हो रही है मौलाना, रुकिए। जी, मुफ्ती साहब को भी लाइन पे ले लीजिए। ले रहा, एक मिनट। जी जी, अभी आजान हो गए, नमाज के लिए ज्यादा वक्त नहीं बची। अब मुख्तसर मैं मसला बयान करके और आपका मौकिफ मुख्तसर बयान कीजिए, उसके जवाब देके मैं इंशाअल्लाह बात खत्म करूंगा। तब तक मुझे समझाए मुफ्ती साहब आ जाएंगे लाइन में, तब तक मुझे ले लीजिए ना, उनको भी जरा समझ में आ जाए मसला। मैंने आपको मसला बता दिया कि अल्लाह वालों की जिस्म महफूज रहता है, ये भी साबित है, आपकी किताबों से भी साबित है।
اور کتابوں سے ہم اندر کتابوں محفوظ سے ہو. نہیں پوچھ رہے ہیں مولانا، ہم کتابوں سے نہیں پوچھ، قرآن اور حدیث کی روشنی میں پوچھ رہے ہیں ہم. تو آپ نے قرآن و حدیث کی ہی ترجمانی کیا ہے نا اپنے بزرگان دین. ترجمہ کیے ہیں، لیکن وہاں پر کہاں بتایا ہے کہ وہاں پر اپنے انبیاء کے لیے، اپنے اولیاء اللہ کے لیے مکان ایک دم خبریں پکی بناؤ بول کے وہاں پر کہاں لکھا گیا ہے؟ وہاں پر یہ لکھا بنا گیا ہے کہ صرف علیہ انبیاء پر. بیتن. ابن کہاں لکھا شبہ ہے؟ کی تاریخ مدینۃ المنورہ کی معتبر کتاب ہے، وہ آپ کے جی نزدیک بھی معتبر ہے. جی ہاں نزدیک معتبر ہے، ہم حدیث کی ہاں، روشنی میں تاریخ پوچھ رہے ہیں، یا تو قرآن امام حدیث کی التاریخ روشنی میں ابن بتائیے آپ. شبہ جی وہ آپ کے نزدیک بھی معتبر ہے، اور اس میں لکھا ہوا ہے عقیل بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جی ہم مزار سمجھ گئے، بنایا اسی ام بات کو حبیبہ رضی دہرائیے اللہ مت تعالیٰ عنہ مولانا. کے. مولانا ہم سمجھ گئے ہیں، اسی بات کو دہرائیے مت، ہم کو یہ بتائیے کہ یہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہے یا نہیں ہے. قرآن و دوسری حدیث میں تو کتابوں کہیں کو منع نہیں ہے، اور جو منع نہ ہو ہر چیز کل شیء فی اصلہ اباحۃ. جی یہ فقہ حنفی کا قاعدہ ہے، ہر چیز جی اصل میں مباح ہوتے ہیں. اگر اس جی کی کچھ فضیلت ہے تو مستحب ہو جاتا ہے، ورنہ مباح ہے. حرام ہونے کی دلیل چاہیے، حلال جی ہونے کی دلیل کی ضرورت نہیں ہے. جی حلال دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے کفار مکہ سے دلیل طلب کیا، قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین. اگر جی تم سچے ہو دلیل دو. یہ نہیں کہ جی ہم دلیل دے رہے ہیں، ہم مان رہے ہیں. جو انکار کرے گا اس کو دلیل دینا ہے. ہاتوا برہانکم، دلیل اچھا تو آپ انکار کرنے پر مطلب دلیل ہونا. وہ تو کفاروں کو تھا نا وہاں ہاں، پر، تو وہاں پر اللہ نے ایک کفاروں اصول کو دے دیا، دلیل، کفاروں سے دلیل پوچھا، انکار قل پر ہاتوا دلیل برہانکم دے ان گا. کنتم صادقین. جی بے شک وہاں تو کل کفاروں شیء سے. فی اصلہ اباحۃ، ہر چیز اصل کے اعتبار سے مباح ہے. جی ہر چیز اصل میں مباح ہوتا ہے، اور جی اگر حرام ہونے کی دلیل ہو تو وہ حرام ہو جاتا ہے، مکروہ ہونے کی جی دلیل ہو مکروہ ہو جاتا ہے، جب وہ اس مستحب بات ہونے کا کی ذکر دلیل ہو ہی نہیں مستحب ہو کیا جاتا گیا ہے. تو نہیں مولانا صاحب، جب اس بات کا ذکر ہی نہیں کیا گیا تو ہم کیوں اس بات کی طرف جائے؟ یہ بتائیے مجھے آپ. تو ضرور جب ہم اس نے کہا بات کا نا قرآن اور ضرورت کے حدیث میں تحت، نہیں، ضرورت کے تحت مطلب ضرورت اللہ کے تحت والوں کیوں کی جائے؟ جی اللہ والوں کی نسبت کی ہر چیز کی تعظیم. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ذالک ومن یعظم شعائر اللہ فإنها من تقوی القلوب. جی یہ سورہ جی حج کی آیات ہیں. جی جی اللہ معلوم فرماتا معلوم ہے، سنیے، جی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میری نشانیوں کی تعظیم کرے وہ اس کے دل کا تقوی ہے. جی جو میری نشانیوں کی تعظیم کرے وہ اس کے دل کا تقوی ہے. اب بے اللہ شک، کی لیکن وہاں نشانیاں پر کیا؟ سنیے، کیا ہے؟ بولیے جی، بولیے کیا ہے وہاں پر؟ وہ اللہ نے یہ بیان نہیں کیا کہ تم اپنے اولیاء اللہ کے لیے یہ قائم کرو، وہ قائم کرو ہاں ان اللہ کے. ہاں والوں کی، یہ تو ضرور ہے کہ ان کے نقش قدم پر چلو، یہ بات ہم بھی مانتے ہیں، وہی میں ان کے بول رہا ہوں. آپ نقش کیوں قدم پر صبر، چلو. اتنی دیر صبر کر رہے تھے، ابھی کیوں آپ کا صبر ختم ہو گیا؟ ذرا 2-4 نہیں نہیں، منٹ صبر ہی کر صبر رہے ہیں، سے بولیے سنیں گے، بولیے. سمجھ میں آ جائے گا مسئلہ. جی جی آپ بولیے مسئلہ بولیے. پوچھ رہے ہیں تو مجھ سے سنیے پہلے. جی وقت زیادہ نہیں ہے، میں مختصر بیان کر کے ختم کروں گا، کیونکہ جی ابھی جی نماز کا، آپ نماز کو چلے جائیں گے. جی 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 تو بولیے بولیے ہاں، بولیے. 2-4 منٹ مجھے بولنے دیں، مسئلہ مکمل کرتا ہوں. جی اللہ خود فرماتا ہے میری نشانیوں کی تعظیم کرو. جی جو آیات میں نے تلاوت کیا سورہ حج کی آیات ہے، ذالک ومن جی یعظم شعائر جی اللہ فإنها من تقوی القلوب. جی اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرنا دل کا تقوی ہے. جی تو اب نشانیاں کیا کیا ہے؟ جی صفا مروہ اللہ کی نشانی ہے. ان جی الصفا والمروہ من شعائر اللہ. صفا جی مروہ اللہ کی نشانی ہے. جی بے اللہ کی شک. نشانی کیوں ہے؟ اللہ کی جی نشانی، صفا پہاڑی پر حضرت آدم علیہ السلام تھوڑی دیر ٹھہرے. جی آدم نبی ہے، جی اور صفا صفی اللہ سے ہے. جی صفی اللہ آدم علیہ السلام، اس جی لیے اس پہاڑی کو صفا کہتے ہیں. آدم جی علیہ السلام وہاں ٹھہرے تھے، اس لیے جی وہ اللہ کی نشانی ہوئی. جی اور مروہ، مرآ عربی میں مرآ عورت کو کہتے ہیں، یعنی آدم علیہ السلام کی عورت ہماری ماں حضرت حوا مروہ علیہ پہاڑ السلام. پر ٹھہری. ان کے جی ٹھہرنے سے اس پہاڑ کا نام ہو گیا مروہ. جی صفا اور مروہ دونوں اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ. جی بے شک. صفا مروہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہیں. جی تو جو اللہ والے تھوڑی دیر ٹھہرے، نبی ہو یا جی ولی، جی وہ اللہ کی نشانی بن جاتی ہے. جی اور اللہ کی نشانی کو اللہ فرماتا ہے تعظیم کرو، اس کو مٹاؤ جی مت، جی اس کی تعظیم برقرار رکھو. اس کو جتنا جی تعظیم کرو گے اتنا دل کا تقوی ہے. جی اللہ جی اس عمل کو تقوی قرار دے رہا ہے. اللہ جی والوں کی مقدسات، اللہ والوں کی منصوبات کی تعظیم کرنا،
اور جی تقوا کتنا ہے, کتنا کرنا چاہیے تقوا. تقوا کا کوئی لمٹ نہیں بتایا اللہ تعالیٰ نے. جی جی نماز جی لمٹ ہے, روزے کی لمٹ ہے, حج جی کی لمٹ ہے, زکوٰۃ کی لمٹ ہے, لیکن تقوا کے کوئی لمٹ نہیں ہے. فاتقوا اللہ ما استطعتم, جتنا تمہاری طاقت ہے اتنا تقوا اختیار کرو. اور اتنا جو تعظیم تقوا کرو, والا عمل ہے بڑھاؤ. ہر عمل جی کو ان لمٹ کرنا چاہیے. ہاں, جی ہم جی خدا جتنی چیز سے منع کیا ہے ان چیزوں میں نہ جائے. جائز امور میں جتنا ہو سکے تقوا پر عمل کیا جائے. جی جی. ہاں, تو اس کی کوئی لمٹ ہی نہیں یہاں دیا پر اللہ سوال تعالیٰ یہ نے. اٹھتا ہے مولانا صاحب, سوال یہ اٹھتا ہے کہ آپ نے کہا کہ بے شک ہاں ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ یعنی اپنے تعظیم کو, یعنی میری تعظیم کو بڑھاؤ, یعنی میری نشانیوں کو بڑھاؤ اور آگے بڑھاتے رہو. تو میں مانتا ہوں اس سے لوگ فتنہ میں تو نہیں چلے جائیں گے نا. تو یہ یہی تو ہو رہا ہے آج سے, یہ اس جو سے لوگ اندیشہ ہے, فتنہ. جی یہ اندیشہ آپ کو ہو رہا ہے اللہ والوں کو. جیسے دیکھیے معین جی الدین چشتی رحمت اللہ علیہ 800 جی سال پہلے ان کا مزار بنے. جی اور اورنگزیب, آپ اندیشہ آپ کو ہو رہا ہے, عوام فتنے میں نہیں پڑے گا. اورنگزیب عالمگیر جب اجمیر گئے, جی سنیے یہ واقعہ سنا ختم کرتا ہوں, پھر جی اور بھی مسئلہ رہ گیا ہے. تقویت قاسم نانوتوی اور گنگوہی کی اور اشرف علی تھانوی کی کتاب پر بات کرنا رہ گیا ہے. اگلی جی بار جی پھر جی ہم آپ سے بات کریں گے. پہلے ضرور ضرور انشاءاللہ. یہ واقعہ بیان کر کے ختم کرتا ہوں. جی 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 اورنگزیب جو بھی نقلی مزار بنے ہوئے تھے, بہت سارے لوگ کمانے کھانے کے لیے خواب دیکھ جی کر مزار بنا دیا. اندر جی کوئی لاش, اندر کوئی اللہ والے کے جسم موجود نہیں ہے, جی ایسا ہی من گھڑت مزار بنا دیا. جی اور کوئی جاہل گوار جو بھی پیر بنا ہوا ہے, کوئی ڈھونگی بابا, ان کا بھی مزار بنا ہوا ہے. جی مزاروں جی کی کوئی کمی نہیں ہے. اس حال میں جی کیا کیے حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے, جس مزار پہ بھی جا کے سلام کرتے ہیں اندر سے جواب نہیں آتا تو اس کو توڑ دیتے تھے, جی توڑ دیتے تھے. جی تو اجمیر شریف جا کے پہنچے تو معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کے دربار میں جا کے سلام کیا. وہ بھی ولی تھے اورنگزیب عالمگیر, جی وہ خود بھی اللہ کے ولی تھے. جی تو انہوں نے جا کر جب سلام کیا تو جواب نہیں آیا. اور اتنے لاکھوں لوگ جاتے ہیں, ابھی ایک بار سلام کیے جواب بھی نہیں آ رہا ہے, پریشان ہوئے. تھوڑی دیر کے بعد پھر سلام کیے, جواب نہیں آیا. تو انہوں نے دل میں ارادہ کر لیا کہ تیسری بار سلام کروں گا, اگر جواب نہیں آئے گا تو اس کو بھی توڑ دوں گا. جب تیسری بار سلام کیا تو جواب آیا, اور معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا, اے عالمگیر تم میرے مزار کو توڑنے کا ارادہ کر رہے ہو؟ میں تو مدینہ شریف میں تھا, اور تم نے پہلے بار سلام کیا تو وہاں سے اٹھ کر آنے میں تیسری بار تک میں یہاں پہنچا اور تمہارے سلام کا میں نے جواب دیا. تو اورنگزیب عالمگیر کشف کے ذریعے سے یہ احوال معلوم کرنے کے بعد وہاں پر سلام کا جواب بھی جب ان کو معلوم ہوا تو وہاں انہوں نے مسجد تعمیر کی ہے, مسجد عالمگیر, عالمگیری مسجد ہے. کیونکہ اللہ والے کے مزار کو اب اندیشہ ان کو نہیں ہوا کہ آگے چل کر اجمیر میں بہت سارے خرافات ہوگا, جو خرافات کرے گا وہ اس کا ذمہ دار ہے. اس وجہ سے ہم مزار کو ہم توڑنے ہمارا کام نہیں ہے, اللہ والوں کی تعظیم کرنا ہمارا کام ہے. تو اورنگزیب عالمگیر نے مزار کو اس وہاں پر اندیشے سے توڑا مولانا نہیں, صاحب, بلکہ وہاں پر اور مسجدیں بنائی. جی جی میرا ایک سوال یہاں ایک پیدا ہوتا ہے جی کہ وہاں پر اللہ کی نشانیوں کو بڑھانے کے لیے کہا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ ہاں اللہ اپنی نشانیوں کے بارے میں تو کہہ رہا ہے نا, وہ تو اللہ اپنی نشانی کس اللہ کو اپنے قرار دے رہا نشانیوں ہے؟ کے بارے میں, اپنے نشانیوں کے بارے میں کہہ رہا ہے نا. آپ سنیے, مثال کے جی طور پر میں جی چنئی آؤں جی اور مولانا سلمان صاحب مجھے عقیدت رکھتے ہیں, محبت رکھتے ہیں, تو مولانا سلمان صاحب واپس چنئی سے جب واپس آؤں گا, واپس آتے وقت مجھے بولیں گے کہ مولانا صاحب آپ سے مجھے بہت عقیدت ہے, محبت ہے, زندگی باقی رہی پھر ملاقات ہوگی یا نہیں ہوگی کوئی گیا پتہ نہیں, کب پھر دوبارہ ملاقات ہوگی. اگر زندگی آپ پھر واپس نہیں آئے یا پھر میں آپ سے ملاقات نہ کر سکوں تو میرے کوئی ایسی چیز دیکھے جائیے جو آپ کی نشانی, میں آپ کو اس چیز کو دیکھ کر میں یاد کروں. تو میں میرے ایک پگڑی نکال کے یا میرا کرتا یا پگڑی جو چیز میرا ہے میں اس کو دے دوں گا آپ کو کہ بھائی دیکھو یہ میری نشانی ہے, یہ میری نشانی ہے, میری پہنے ہوئے امامہ ہے, میرے ہاتھ کا قلم ہے, یا میرے استعمال کیا ہوا کوئی چیز ہے,
کرتا ہے, جی پاجامہ ہے, لنگی ہے, جی میں آپ کو دے کوئی دوں بھی گا. چھوڑ دیجیے, تفصیل میں مت جائیے, شارٹ میں اب ختم میں کیجیے. بول رہا ہوں یہ ہو گیا میری نشانی. جی تو اللہ تو ان سارے چیزوں سے پاک ہے, جی بے شک. یہ اللہ کوئی چیز استعمال کرنے سے پاک ہے, یہ جی سارے چیزوں کے اللہ محتاج نہیں. پھر اللہ کی نشانی کیا ہے؟ وہی تو جی اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمائے جو اللہ والے کی نشانی ہوتے ہیں وہی اللہ کی نشانی ہوتے ہیں. صفا مروا جی مثال دے کے آپ کو سمجھایا. صفا جی جی آدم علیہ السلام کھڑے ہوئے تو وہ کیا جی ہو گیا؟ آدم کی نشانی نہیں, اللہ کی نشانی جی ہوئے. جی. آپ مجھے یہاں اللہ پر والوں ایک کی سوال ادا اور کو بھی, پیدا ہوتا ہے. اللہ والوں کی ادا کو اللہ تعالیٰ نے اپنی ادا فرمایا. جس طرح بے شک بے شک بے نبی شک نے بے شک کفار ہم کو مانتے مارا, ہیں. جی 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 نبی ہم نے مانتے کفار کو ہیں. مارا تو جی اللہ جی تعالیٰ ہم پھر مانتے قرآن میں ہیں. فرماتا ہے جی وما قتلهم وما جی قتلتم ولكن اللہ قتلهم. جی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آپ نے قتل نہیں کیا, میں نے قتل کیا. آپ ہوں، بدر کی لڑائی میں, جی جی بدر کی جی لڑائی میں اللہ کے نبی اپنے ہاتھ سے کافر کو مارا تھا. جی اللہ کیوں فرما رہے ہیں میں نے قتل کیا؟ ولكن ہاں, اللہ قتلهم. کیونکہ ہاں, وہ اللہ کے ذات میں ہے, وہ کیونکہ وہ اللہ سب کی نبی کی قوت ادا اللہ کو اپنی رکھتا ادا ہے. فرما رہا ہے, محبت کی بات ہے یہاں. جی بے شک بے شک بے نبی شک. کی ادا کو اپنی ادا فرما رہا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ اللہ والوں کی نشانی کو اپنی نشانی فرما رہا ہے. تو وہاں پر اپنی ادا کو, اپنی نشانی کو ظاہر کرنے کے لیے یہ بدعت اور یہ شرک والا کام کیوں چلایا جا رہا ہے؟ مجھے اس بات پھر کی شرک تفصیل والا دیجیے. کام کو بول رہے ہیں. نہیں, شرک جب یہ شرک میں بدعت نے والا شرک کام کا ہی اتنا ہوا نا. بیان کر کے شرک سمجھا دیا, پھر جی آپ جی بار جی بار اسی شرک کو دہرا رہے ہیں. بدعت جب ہے اچھا ہی نہیں, چھوڑیے. بدعت کب جی ہوگا؟ جی بدعت والا کام بدعت کا ایک مثال سمجھیے. جی حدیث میں ہے کہ جہاں جی بدعت ہوگا وہاں سنت مٹ جائے گی. جی جی بدعت ایک کی منٹ ایک منٹ, علامت مفتی بتایا صاحب لائن میں آ رہے ہیں, لائن میں آ رہے ہیں. گیا. آپ نماز پڑھنے نہیں جائیں گے؟ جہاں نہیں، کال بدعت ہوگا, ہولڈ پر ہے صوفی صاحب، ایک منٹ. انہوں نے کال کو ہولڈ پر رکھا ہے، مفتی مولانا صاحب کو صاحب. کانفرنس میں لیں گے. جی جی بولے مولانا صاحب, کچھ بول رہے تھے وہ بدعت و ہاں خرافات بدعت سے. تو دیکھیے جب اللہ نے کہہ دیا میری نشانی کی تعظیم کرو, اور آپ جو ہے جی اپنی من مانی سے بدعت قرار دے رہے ہیں. جب جی جی اللہ کی جی نشانی کی جو بھی تعظیمی ہے ان کاموں جی کو ہم کریں گے, اور جو کام جی بدعت ہے اس کاموں کو روکیں گے. پہلے اس کو بتایا, بار بار ایک جی مسئلہ کو مت دہرائے. جی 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 وہاں جی جی وہاں جو ہے جو دھاگا باندھ رہا ہے وہ بدعت ہے, اس سے روکیے. جی وہاں جی جو تالا لگا رہے ہیں اس سے روکیے. وہاں جو طواف ہو رہا ہے, وہاں جو بری چیزیں جو حدیث میں نہ ملتا ہو ایسی چیزوں سے آپ روکے. اور جو جی ایسی چیزیں نہیں ہے, وہاں جا کر کوئی قرآن تلاوت کر رہا ہے, دعا فاتحہ پڑھ رہا ہے, غریبوں کو کھانا کھلا رہا ہے, ان کاموں کو جی کرنے دے. جی وہاں جا کر وظائف کر رہے ہیں, مراقبہ کر رہا ہے, دعائیں جی کر رہے ہیں, وہاں پر عبادتیں کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں, تلاوت کر رہا ہے, ذکر اذکار کر رہے ہیں, اس کو مت روکے. غریبوں جی کو کھانا کھلا رہے ہیں اس کو مت روکے. اس وہاں کو کون روکے گا؟ وہ تو کوئی بھی نہیں روکے گا. ہاں جو غیر جی شرعی کام ہو رہے ہیں ان کو روکے. جی جی تو جی وہاں جی بدعت ہوگا ہی نہیں. جب آپ روکیں گے اور ہم روکیں گے, جی سب مل کر ہم روکیں گے, تو بدعت نہیں ہوگا. جی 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 اور جی جی بدعت کی جی علامت بتایا ہے, جہاں جی بدعت ہوگا وہاں سنتیں مٹ جائے گی. اب ایک جی مثال, جی جی مسجد کے اندر اذان دینا یہ بدعت ہے, کیونکہ باہر اذان دینا سنت ہے. آپ جی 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 سنت پر عمل کریں گے تو بدعت مٹ جائے گا, بدعت پر عمل کریں گے سنت مٹ جائے گا. سنت مٹ جائے گا. تو جی جی اسی صحیح حدیث بات میں ہے کہ جہاں جی ایک بدعت ایجاد ہوگا سنت مٹ جائے گی. مٹ جائے گا وہ. بے ہاں شک تو بے یہی شک بے علامت شک. ہے. تو اس جی لیے جی ہر بات کو جی بدعت نہ کہے, ہر بات میں بدعت کا فتویٰ نہ دے. جی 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 ٹھیک جی ہے, ہر بات پہ کون دے رہا ہے؟ ہم تو ہر تو بات پہ ابھی نہیں تو دے رہے. ہر وہاں تو بات میں آپ دے رہے ہیں, وہاں بدعت ہے اور شرک اور بدعت. شرک تو میں نے کہہ ہاں, دیا, جو شرک ہو کا رہا ہے, جو نظروں کے سامنے دیکھ رہا ہوں میں, وہی تو بول جو رہا ہوں میں نظروں آپ کے سے. سامنے دیکھ رہے ہیں وہ عوام کے عمل ہے. میں نے پہلے سب جی سے پہلے یہی میں نے آپ کو کنڈیشن لگایا کہ آپ جی عوام کے عمل کو عوام کو جا کے روکے. جی ہمارے جی مسلک جی نہیں ہے وہ جی جو جی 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 غلط کام جو کر رہے ہیں وہ اپنے حساب سے عوام جہالت کر رہے ہیں. ان عوام کو جی روکنا آپ کی بھی ذمہ داری ہے, ہماری بھی ذمہ داری ہے. جی جی باقی جی ہمارے مسلک کی کتابوں میں جو لکھا ہے اس پر آپ بحث کر سکتے ہیں. جی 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 ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. کتابوں پر تو بات ہونے کا ٹائم ہی نہیں ملی. ابھی جی انشاءاللہ جی رات صحیح میں بات پھر ہے. کال کریں گے آپ کو. ٹھیک ہے, انشاءاللہ مولانا صاحب ایک آخری صوفی سوال صاحب ہے. ہاں صوفی صاحب, مولانا صاحب, کال رکھنے سے پہلے میں ایک بات ہمارے مولانا انصاری صاحب سے بولنا چاہتا ہوں.
अगला जुम्मा इंशाअल्लाह बयान में मैं आऊंगा। तो आपके बयान में जैसा ही सूफी साहब ने फरमाया तो मज़ारात पर जाया करो और वहाँ यासीन, जिक्र, अस्कार, सदका खिरात, उधर फातिहा नमाज वगैरह पढ़ा करो और जो बिदात खुराफात होती है उसको रोको। तो ऐसा आप इंशाअल्लाह आपके जुम्मा के ये तो हम बात कर चुके हैं, आप जाइए और रिकॉर्डिंग कीजिए। अगली जुम्मा सजदा करने से मना करते हैं, बस अगली जुम्मा बयान रिकॉर्डिंग कीजिए और हम यूट्यूब पर डालेंगे उस बयान को, आपके बयान को इंशाल्लाह। इंशाल्लाह सुनिए सुनिए, मोबाइल ले जाएंगे, ऑडियो रिकॉर्डिंग करके लाएंगे आपके बयान को। जी जी सुनिए मौलाना साहब, ये क्या बोलते हैं सजदा, हम तो सजदा करने से मना करते हैं। सिजदा करना हराम है मुतलकन, सिजदा करना हराम है, हराम है। और ये शिर्क की तरफ क्या माइल नहीं करेगा? अगर किसी ने कर लिया तो क्या ये शिर्क की तरफ माइल नहीं करेगा? कोई कर रहा है तो हराम कर रहा है। हाँ, तो शिर्क की तरफ माइल होगा कि नहीं होगा? तो शिर्क बिल्कुल ना शिर्क है ना शिर्क की तरफ माइल है। अगर कोई कर रहा है, कई लोग हमने अपने नजरों से देखा है, कई लोग शिर्की की तरफ माइल हुए हैं, इतना माइल हो गए हैं कि इतना के वहां पर जाकर सीधा उन्हीं से मांगने लगते हैं, कब्र वालों से, कि मुझे ये दीजिए, मुझे वो दीजिए। इस्तेआनत और वसीला के बारे में आपको समझ में नहीं आएगा, आपका इल्म उतना नहीं है। मुफ्ती साहब से इस बारे में बात करूंगा, ठीक है? रात में फिर इस टॉपिक को समझाया जाएगा, ठीक है? शिर्क किसे कहते हैं, शिर्क की तरफ माइल किसे होना कहते हैं, ये सब बातें रात में समझाया जाएगा फिर, ठीक है हबीबुल्लाह साहब? और उम्मत की भलाई के लिए भी दुआ कीजिए। मुसलमान परेशान हाल है, हम लोग यहाँ लड़ रहे हैं, उधर मुसलमान परेशान हाल है, उनके लिए भी दुआ कीजिए। और जो आप बात में शिर्क कह रहे हैं, इस वजह से भी मुसलमान परेशान है, कबूल कर ले जी। इस वजह से भी मुसलमान परेशान है। बात में आप हर बात जो शरीयत ने हराम करार नहीं दिया, शरीयत ने शिर्क करार नहीं दिया, उसको शिर्क और हराम करार देकर आप आवाम को और परेशान कर रहे हैं। शिर्क देखिए, क्योंकि वो शिर्क की तरफ माइल ना हो जाए इसलिए कर रहे हैं मौलाना साहब। शिर्क अमल का नाम है, शिर्क देखो अकीदे का नाम है। जब एक चीज हराम है और वो दिल के हालात की कैफियत के एतबार से वो शिर्क होता है, तो आपको दिल के हालात आपको पता है क्या? किसी के दिल के हाल, किसी के दिल के हालत अल्लाह के सिवा किसी को नहीं पता है। ये बताइए, आपको पता है? मेरे को क्यों पता होगा? जब पता नहीं है तो आप कैसे कह सकते शिर्क की तरफ माइल हो रहा है? वो हराम कर रहा है, हराम से भी बचना चाहिए कि नहीं? क्योंकि वो अक्सर लोग हो गए इसलिए तो मना कर रहे हैं। आप जिद क्यों कर रहे हैं? शिर्क से बचना चाहिए, लेकिन हराम से बचना चाहिए या नहीं? हाँ, हराम से भी बचना चाहिए। जब शरीयत हराम कर रहा है, आप बार बार शिर्क बनाने पर क्यों तुले हुए हैं? हराम ही मानिए और हराम से बचने की आवाम को कहिए हराम से बचे। अगर हराम से बचना चाहिए तो शिर्क से भी बच जाएंगे ना, इसीलिए हम सीधा शिर्क करने से जुल्म हो रहा है ना। एक जो छोटा गुनाह को बड़ा गुनाह शरीयत से आगे बढ़ना। इसलिए मैं सबसे पहले उलमा की जिम्मेदारी मैं कुरान की आयत से बयान किया, वइज़ा अख़ज़ल्लाहु मीसाक़ल्लज़ीना ऊतुल किताब लतुबय्यिनुन्नहु लिन्नासि वला तक्तुमूनहु फनबज़ूहु वराअ ज़ुहूरिकुम वश्तरौ बिही समनन क़लीला। अल्लाह ताला ने अहले इल्म को मिसाक लिया, आलम अरवा में वादा लिया कि खोल कर हक बयान करोगे, हराम को शिर्क नहीं कहोगे, शिर्क को हराम नहीं कहोगे, जायज को नाजायज नहीं कहोगे, जो है वही कहोगे। अहले इल्म को अल्लाह ने मिसाक लिया और वो मिसाक की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं आप। तो आप मना नहीं कर सकते क्या लोगों को कि सजदा नहीं करना चाहिए? हराम कहना क्या मना नहीं? कैसे आप बात कर रहे हैं? आप कैसे बात कर रहे हैं? जरा सोचे तो, हराम कहना क्या मना नहीं हुआ? हाँ, तो हराम कहना तो मना हुआ ना, तो आप शिर्क कहने पर क्यों तुले हुए हैं? आपके उलमा की किताब से बताया कि आपके उलमा भी हराम कहते हैं। आपके उलमा की किताब पढ़कर आपने खुद सुनाया, फिर बार-बार उसी बात को दोहरा रहे हैं। फिर शिर्क की तरफ माइल हो रहा है। आखिर में एक बात सुन लीजिए। हाँ, हेलो जी, सुन लीजिए मौलाना साहब जी के आखिरी जुम्मा में हबीबुल्लाह साहब आए थे और उन लोगों उनके जुबान से कुफ्र काफिर कहा था कि काफिर के पीछे नमाज नहीं होती है। हाँ, तो ये तो काफिर के पीछे नमाज नहीं होती है। नमाज होती है आपकी नजर में?
हाँ नहीं होती है, बेशक नहीं नहीं होती होती। है। तो आप मैं इसका खुलासा कर दूं, कहा सुनिए था फिर वो सुन लीजिए, इसका खुलासा वो करता तो हूँ, सुन सुनिए। लीजिए। नहीं नहीं नहीं, पहले उनसे सवाल कीजिए ना, मैं उन्होंने फिर? मैंने बयान पूरा सुना, मैंने 25 मिनट की जो बातें हुई है वो सुना, और उन्होंने खुद कहा कि काफिर के पीछे नमाज नहीं होती, हमारी नजर में देवबंदी काफिर है। तो देवबंदी काफिर क्यों है? देवबंदी ने किताब में लिखा है कि अल्लाह झूठ बोल सकता है, इस पर आप खुद ही फतवा दिए कि वो काफिर है, ऐसा लिखने वाला। तो ऐसा लिखने वाला काफिर है। उसको पूरी किताब पढ़े आप? पूरी किताब समझे हैं? पूरी किताब पढ़ा, उस पर उस इबारत पर बात कर सकते हैं। ठीक है मौलाना साहब, अभी 1:30 बजे नमाज का टाइम है, ठीक है? नमाज के बाद कॉल करूं? नमाज के बाद नहीं, मगरिब के बाद कॉल करेंगे, फिर बात होगी। मगरिब के बाद मैं थोड़ा मसरूफ रहूंगा, हो सकता है कि अब नमाज के बाद मैं थोड़ा बिजी रहूंगा, आप बिजी रहेंगे? हाँ, नमाज के बाद ईशा के बाद बात करेंगे। ठीक है, अच्छी बात है, 9-9:30 बजे बात करेंगे। यहाँ उम्मत परेशान हाल है और हम झगड़ रहे हैं, उम्मतों पर जुल्म हो रहा है, झगड़ा नहीं करना चाहिए बिला वजह। आप तो देखिए ना, जो हराम है उसको शिर्क कह के और झगड़ा बढ़ा रहे हैं। झगड़ा बढ़ा नहीं रहे हम, क्योंकि शिर्क की तरफ माइल होने से माइल हो गए हैं। देखिए, माइल होना, जब तक ईमान रहता है शिर्क की तरफ माइल बिल्कुल नहीं होता। अब जब शिर्क की तरफ माइल हो गए तो इसीलिए तो बोल रहे हैं हम, मौलाना साहब माइल हो गए इसीलिए तो बोल रहे हैं हम। ये माइल होने का कहीं भी हदीस से सबूत नहीं है। हदीस में या तो मोमिन है या मुवहिद है। जी मैं माजरत चाहता हूँ सूफी साहब, मौलाना साहब, या तो मोमिन है या काफिर है, बीच में कोई तीसरा चीज नहीं है। शिर्क की तरफ माइल भी समझ रहे हैं, मोमिन भी समझ रहे हैं, तीसरा कोई ऑफर नहीं है। जी मैं माजरत चाहता हूँ जी। हुजूर की हदीस है कि मेरा उम्मत में कोई भी शिरक नहीं कर सकता। आप चालू कर दिए, चालू कीजिए। हाँ है, ये हदीस है, मुस्नद इमाम अहमद में है, और इसमें है, अल अदबुल मुफरद में है, और बहुत सारे हदीस की किताबों में है कि मेरी उम्मत दुनियादारी में मुब्तला होगा, फितने में मुब्तला होगा, लेकिन शिरक नहीं कर सकता। जैसा कि मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत, हाँ, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत जैसा मूर्ति पूजा में मुब्तला हो गए थे, बछड़े का पूजा कर रहे थे, इसी तरह ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मती ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मान रहा है, मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मती उज़ैर अलैहिस्सलाम को खुदा मान रहा है। ऐसा इस उम्मत में ऐसा कोई नहीं है कि जो मुसलमान होकर कलमा पढ़कर वो नबी को खुदा मान रहा है, ऐसा नहीं है। ठीक है, अच्छी बात है मौलाना साहब, अच्छी बात है, बहुत से बातें बताई आपने। अभी नमाज का वक्त हो रहा है, नमाज का वक्त हो रहा है, हम जा रहे हैं इंशाल्लाह। आप भी फारिग हो जाइए। आप लोगों ने काफिर कहा, ठीक है, आप जन्नती हैं, हम लोग काफिर, हम जहन्नमी हैं। ठीक है, अच्छी बात है, हम लोग काफिर है, ठीक है, आपकी जुबानों से कह दिया, आप ही लोग जन्नती है, ठीक है, जाइए, अल्लाह देखने वाला है, इंशाल्लाह देख रहा है। देखने वाला तो फैसला हो रहा है ना, किताब में जब लिखा अल्लाह झूठ बोल सकता है, आप खुद ही फैसला किए हो, हमने फैसला नहीं किया है। क्या आप खुद ही फैसला किए हो? आप खुद बोल दिए कि ऐसा लिखने वाला काफिर है, आपने ही बोला। जी ऐसा बोलने वाला अल्लाह झूठ बोल सकता है। जी बेशक, हम नहीं कहा फैसला आपने किया। अल्लाह झूठ बोल सकता है, ये कहने वाला। जी हमने ही कहा है कि ठीक है मौलाना साहब, 1:30 बज गया, नमाज का टाइम हो रहा है। आपने खुद ही कहा है काफिर है। करता हूँ मौलाना साहब, जोर के बाद होगी। ओके, जोर के बाद फोन होगी।